السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اعلموا أنما حياة الدنيا لعب ولحم وزينة وتباطؤ بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض، أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، فإن ذلك على الله يسير، لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم، والله لا يحب كل مختال فخور. صدق الله العظيم. یہ قرآن مجید کے 27 سورہ الحدید کے آیات مبارک، اس میں اللہ سبحانہ و تعالی اس دنیا کی زندگی کی حقیقت کو بتایا ہے. گزشتہ درس میں ہم نے انسان کی زندگی کی حقیقت کیا ہے اس کو بتایا تھا، اور آج کی نشست میں جو ہے اس دنیا کی زندگی کی حقیقت کیا ہے، دنیا کی کیا حقیقت. انسان کو اللہ نے اس دنیا میں بھیجا، اس دنیا میں اس کو رہنا ہے، اور یہ دنیا کی زندگی کے ساز و سامان اور یہاں کی جو بھی نعمتیں ہیں اس کا تذکرہ اللہ نے فرمایا. اور یہ دنیا ہے کیا چیز؟ کیونکہ جب ہم دنیا میں آئے ہیں اس دنیا میں ہم کو رہنا ہے، اور پھر عارضی طور پہ ہم یہاں پہ رہنا ہے مستقبل طور پہ. اصلی زندگی تو موت کے بعد شروع ہونے والی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو جب دنیا میں بھیجا اسی وقت یہ اعلان فرمایا کہ قال فیہا تحیون و فیہا تموتون و منہا تخرجون، تم کو زمین میں رہنا ہے، زندگی گزارنی ہے، اور پھر اسی دنیا میں تم کو مرنا ہے، اور پھر اسی زمین سے تم کو دوبارہ اٹھایا جانا بھی ہے. یہ حقیقت بتا دی، اور یہ بات بھی سورہ طہٰ میں بتا دی گئی تھی کہ منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى. تم کو اسی مٹی سے پیدا کیا گیا ہے، بنایا گیا ہے، اور دوبارہ اسی مٹی میں تم کو ملایا جا رہا ہے، اور اسی مٹی سے تم کو دوبارہ اٹھایا گیا ہے. اب اللہ نے اس دنیا میں ہمیں بھیجا، اور بھیجنے کا مقصد ہے، اور وہ ہے خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا.
یہ موت یہ زندگی اور جو بھی وفا ہے یہاں پہ دنیا میں، اللہ فرماتے ہیں ہم نے تم کو ایک آزمائش اور امتحان کے لیے جو ہے نا اس دنیا میں بھیجا ہے. گویا کہ انسان کی پوری زندگی اور دنیا کا جو کچھ بھی ساز و سامان دیا گیا ہے وہ ایک امتحان کے لیے دیا گیا ہے. یہ بات اصل ہے ذہن میں بٹھانے کی. لِيَبْلُوَكُمْ مَا آتَاكُمْ، اللہ قرآن میں فرماتے ہیں لِيَبْلُوَكُمْ مَا آتَاكُمْ، اللہ نے جو کچھ بھی تمہیں دیا دنیا کا ساز و سامان وہ صرف ایک آزمائش کے. اب یہاں اللہ فرماتے ہیں کہ اعلموا، اچھی طریقے سے جان لو، اعلموا علم سے، اعلموا جان لو اچھی طریقے سے، انما الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی کیا ہے اسے اچھی طریقے سے سمجھ لو. لعب و لہو و زینت، سب سے پہلی بات فرمائے کہ دنیا کی جو زندگی ہے اس کی حقیقت کیا ہے، ایک کھیل ہے، کھلونا ہے دنیا کی زندگی. کیا نام استعمال کیا؟ کھلونا، لعب، لعاب، العاب، کھیلنا، کودنا، کھلونے. اور کھلونا چاہے کتنا قیمتی کیوں نہ ہو جائے، کھیلنے کے بعد اسے توڑ پھوڑ دیا، ٹوٹ جاتا ہے، پھوٹ جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے. ایک کھلونا ہے، کھلونے سے کرتا کیا ہے انسان، کچھ ٹائم پاس کرتا ہے، وقت گزارتا ہے بچے. وہ لہو، اور ایک تماشا ہے دنیا، ایک کھیل اور تماشا ہے. وہ زینت، اور ایک زینت ہے بڑی دنیا، دنیا کو بڑے رنگین بنا اللہ تبارک و تعالیٰ، بڑی خوبصورت بنا ہے. انسان اس دنیا کے کھیل و تماشے کے اندر جناب علی اپنے اصل مقصد کو بھول جاتا ہے اور دنیا کے بھیڑ میں جو ہے کھو جاتا ہے. وہ زینت، اور وہ تفاخر بینکم، اور کیا ہے، ایک دوسرے کے اوپر فخر کرنا، ایسا لگتا ہے ایک دوسرے میں فخر کرنا. کس میں؟ پھر اموال والا اولاد، مال اور اولاد میں ایک دوسرے پہ فخر، میرے پاس اتنی دولت ہے، میرے پاس اتنے بچے ہیں، اور میرے بچے اتنی قابلیت کے، اتنا بڑے فنا ہے، فنا ہے. آج دیکھتے ہیں ان کے دنیا کے اندر بڑے بڑے اپنے بچوں کے بڑا تھا، کوئی ڈاکٹر ہے، کوئی انجینئر ہے، کوئی سائنٹسٹ ہے، کوئی فلاں ہے، کوئی فلاں ہے، میرا اپنی اولاد کو پڑھا کے اور دولت وغیرہ جمع کر کے اس قدر مطمئن ہے، اس قدر کی طرح اپنی کامیابی کو بیان کرنا شروع کر. کیا بھائی اس زمانے کی بات کہہ دیتے ہیں، تو پوچھیے آپ بڑے بڑے لوگوں سے، الحمد للہ کا فضل ہے، یہ ہے وہ ہے، بچہ ہے امریکہ میں، فلاں جگہ ہے، فلاں جگہ ہے، وہ ہے، یہ ہے، یہ پراپرٹی ہے، بس یہی تذکرہ ہوتا ہے. یعنی یہ سمجھتا ہے کہ میں بہت بڑا کامیاب ہوں دنیا میں، یہ ساری چیزیں حاصل کرنے کے، یعنی وہ اتنا خوش اور مسرت میں ہے کہ پھولے نہیں سمجھ، میرے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہے. یہ تفاخر بینکم و تکاثر فی الاموال والاولاد. اب یہ بات بتانے کے بعد اللہ تعالیٰ اس دنیا کی زندگی کیا ہے، یہ دنیا ہے کیا جی، اس کو بتا رہا ہے. كَمَثَلِ غَيْثٍ عَاجَبَ الْكُفَّارَ نَبَاتُهُ ثُمَّ يَهِيجُ فَتَرَاهُ مُصْفَرًّا، اس کی مثال ایسی ہے دنیا کی زندگی کی، كَمَثَلِ غَيْثٍ، مثلا بارش ہوئی، عَاجَبَ الْكُفَّارَ، کفار کے معنی یہاں پہ آتے ہیں کاشکار. جب بارش ہوتی ہے تو کسان جو ہنگیز ڈالتا ہے، جو بارش ہوتی ہے تو بارش ہونے کے بعد اس کی کھیتی جو ہے بڑی یعنی دلچسپ والی ہوتی ہے، لہلاؤ، بڑی خوبصورت مان، اس کی محنت اس کے سامنے آتی ہے، ہرا بھرا کھیت ہو جاتا ہے اور بڑا کچھ ہو جاتا ہے. یہ دنیا کی زندگی کی حقیقت ہے. فرمایا پھر اس کے بعد کیا ہوا، تم یہیں فتراؤ مسفرن،
پھر اس کے بعد دیکھیں گے کہ وہ ہری ہری کھیتی اب زرد پیلی پڑ جانا شروع, سوکھنا شروع ہو جاتی, ہریالی اس کی گرین ختم ہو جاتی ہے. اس کا اب مطلب کیا اور زوال میں ہے, ختم ہے. ثم فرمایا مسفرا ثم یکون حطاما, پھر اس کے بعد سوکھ جاتی ہے, بالکل چورا چورا ہو جاتا ہے. اس کے بعد کھیت کاٹ دیا جاتا ہے, وہ گرینری ختم بالکل جاتا ہے. اسی طرح انسان اور اسی دنیا کے. وفی الاخرت عذاب شدید و مغفرت من اللہ و رضوان, اللہ اس کے بعد فرماتے ہیں کہ دیکھو آخرت کی زندگی کے دو رخ ہیں, ایک ہے عذاب شدید ہے, تکلیف دہ عذاب ہے حساب اور کتاب کے بعد, اور پھر اس کے بعد وہ مغفرت من اللہ و رضوان, اور آخرت میں اللہ کی طرف سے مغفرت بھی ہے, بخشش بھی ہے, اور اللہ کی رضا بھی. یہ دونوں چیزیں, یہ دونوں چیزیں. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, اور یہ بات ذہن میں رکھو کہ دنیا کی زندگی کا ساتھ و سامان جو ہے ایک دھوکا ہے, اس کے سوائے اور کچھ نہیں ہے. دھوکا ہے, دھوکا ہے. سابقوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والارض اعدت للذين امنوا بالله ورسله. اب یہ تو دنیا کی زندگی کی حقیقت, اس کو اللہ تعالیٰ کھیتی کی مثال لے کے سمجھا گیا. دیکھو جس طرح سوکھ جاتی ہے, کٹ جاتی ہے, کھیت ختم ہو جاتا ہے, اسی طرح ایک دن تمہارا تعلق اس دنیا کے ساتھ و سامان سے ختم ہو جائے, ختم ہو جائے. اب اللہ اصل زندگی کیا ہے اس کے متعلق فرماتے ہیں کہ سابقوا الى مغفرة من ربكم, اصلی زندگی ہماری موت کے بعد شروع ہونے والی ہے, وہاں پہ جو مغفرت اور جنت تمہیں عطا کرنے والا ہے اسے حاصل کرنے کے لیے اللہ فرماتے ہیں کہ ایک دوسرے کے آگے سبقت کرو, بھاگو. سابقوا الى مغفرة من ربكم وہ جنت عرضها كعرض السماء والارض, اور وہاں کی جو جنت, وہاں کے جو باغات ہیں, وہاں کی جو گرینری ہمیشہ باقی رہنے والی, اس کو زوال نہیں, اسے زوال نہیں. اللہ فرماتے ہیں اسے زوال نہیں. اور وہاں کی جو جنت ہے اس کی اللہ تعالیٰ جو بات بتا رہے ہیں کہ مثال کے طور پہ کہ اروا کا سمائی والا, اس کی چوڑائی زمین اور آسمانوں کے برابر. عدت للذین آمنوا باللہ ورسلہ, اور یہ ان لوگوں کے لیے بنائی گئی ہے جو اللہ اس کے رسول کے اوپر ایمان لے آتے اور ایمان کے بعد تقوی کی زندگی گزارتے. یہ اس کا ذکر اللہ نے سورہ آل عمران میں کیا, اور وہاں بھی یہ الفاظ آتے ہیں, یہاں سابقو کی ہے اور وہاں پہ سارعو کے. سارعو الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والارض اعدت للمتقين, بھاگو دوڑو اس جنت کی طرف زمین اور آسمانوں کے برابر, اور یہ بنائی گئی ہے متقیوں کے لیے, تقوی متقی اور پرہیزگاروں کے لیے, تقوی والوں کے لیے جنت. اب یہ قرآن مجید ہم پڑھتے ہیں نا, پڑھنے کے بعد ہمیں کلیئر کٹ طور پہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ جنت جو ہے متقیوں کے لیے بنائی گئی. اب یہ جنت کے لیے اس قسم کی جو باتیں, بازاری باتیں جو ہے نا, یہ جماعت وہ مسئلہ, یہ جماعت جائیں گی وہ جماعت جائیں گی, فلاں ونڈا یا فلاں مسلک والے یا فلاں یہ آل رسول یا فلاں یہ حسب و نسب, یہ ساری کی ساری بازاری باتیں. قرآن جب ہم پڑھتے ہیں تو قرآن میں کہیں یہ بات نہیں بتا دی گئی. قرآن میں بات بتا دی گئی کہ للذین آمنوا وعملوا الصالحات, یا پھر عدت للمتقین مثل الجنۃ التي وعد المتقون, اللہ نے متقیوں سے جنت کا وعدہ کیا اس کی تفصیلات اللہ بتا رہے ہیں. تو جنت جو ہے ان لوگوں کا ہے, کیونکہ یہ موضوع ہمارا جنت کا نہیں ہے, موضوع ہے کہ دنیا کی زندگی کی, دنیا کی حقیقت کیا ہے. تو یہاں پر اللہ فرماتے ہیں وعدت للذین آمنوا باللہ ورسل ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء, یہ اللہ کا فضل ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے مومن اور متقی بندوں کو عطا کرنے والا ہے. اللہ کے بندوں میں وہ بندے, ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسہم الا فی کتاب, اللہ فرماتے ہیں کہ جو مصیبت, جو پریشانی, جو نقصان بھی تمہیں پہنچتا ہے, چاہے وہ تمہارے جان ہو یا تمہارے مال کے اندر نقصان ہو, اللہ فرماتے ہیں پھر میں تو بولا کہ اللہ کی کتاب میں خبر نہ برا,
اللہ فرماتے ہیں زمین و آسمان کو پیدا کرنے سے پہلے یا تمہیں پیدا کرنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا قانون اس کی تقدیر بنا دیا ہے کہ اب وہ مصیبت جو آنے والی ہے وہ آگے نہیں ٹلنے والی آئے گی کسی صورت اللہ کے قانون کے ساتھ ان ذالک علی اللہ یسیر اور اللہ کے لیے ایسا کرنا بہت آسان ہے اس کے بعد اللہ ایک حقیقت کو بتایا کہ لِکَئِ لَا تَأْسَرْ عَلَى مَا فَاتَكُمْ وَلَا تَفْرَهُ لِلْبَاتَ یہ بہت بڑی بات ہے انسان کی زندگی کی مائزی کا علاج ہے جب یہ اللہ کا قانون بن پائے اب نہیں کہ جو مصیبت آنی ہے وہ آتے رہیں اللہ کے قانون کے مطابق اللہ اس کے بعد فرمائے لِکَئِ لَا تَأْسَرْ عَلَى مَا فَاتَكُمْ اب اگر کوئی چیز تمہارے ہاتھ کو لگی ہے مایوسی کفر ہے اسی اعتبار سے پروفیسر تمہارے بس میں کچھ بھی نہیں جو چیز آنا تھی وہ آ گئی جو چیز جانا تھی وہ چلے گی لکیلا دیکھیے باب اللہ جو فرماتے ہیں تأسو علی ما فاتکم کیوں ایسا نہیں دوسری بات بھی فرمائیں ولا تفرحوا بما آتاکم اور پھر اگر کوئی چیز تمہیں مل گئی دولت مل گئی اقتدار مل گیا تخت و تاج مل گیا عزت مل گئی شہرت مل گئی تو اللہ فرماتے ہیں اسی کے اوپر اکڑو بھی مت اس پہ اکڑو بھی مت یہ آئی ہے تو جا نہیں سکتی ہے یہ اللہ کی عطا ہے اللہ کی دین ہے اور پھر وہی بات ہے جس کو جو کچھ بھی دیا گیا ہے وہ ان بطور امتحان کے لیے دیا ان اللہ لا واللہ لا یحب کل مختار فخور اور اللہ تبارک و تعالیٰ اترانے والوں کو حماقت کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا اب یہ بات جو سمجھ میں آ رہی ہے اوپر تو بات اصل اللہ بتایا ہے کہ زندگی کی حقیقت کیا ہے اس کو سمجھنا ہے اصل دنیا کے ساز و سامان دنیا کھیل اور تماشا ہے کا ساز و سامان جو ہے لعب و لہو و زینت و تفاخر بینکم و تکاثر فی الاموال والاولاد یہ مال یہ اولاد یہ دن یہ دولت یہ شہرت یہ عزت یہ ساری چیزیں چند دن کی رونقیں اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ طہٰ کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے بات فرماتے ہیں کہ وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَا إِلَىٰ مَا مَتَّعَنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِنْهُمْ زَهْرَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا لِنَفْتِنَهُمْ فِي اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان لوگوں کی طرف اپنی آنکھیں اٹھا کے بھی مت دیکھیں جن کو ہم دنیا میں مختلف لوگوں کو مختلف کی دنیا کے زیر آئے سے آرائش عطا کیے دنیا کا ساز و سامان ڈھیر سارا عطا کیا ہے مختلف لوگوں کو مختلف قوموں کو مختلف شخصیات آپ ان کی طرف نگاہ مت پھیلا دیا بولا تم دم آئے نئے کا مت دیکھیے ان لوگوں کو کیوں کیوں مت دیکھیے اللہ فرماتے لِنَفْتِنَهُمْ فِي کیونکہ جو کچھ بھی ہم نے ان کو دیا ہے ہم امتحان کے لیے دیا دیکھا امتحان کے لیے دیا ان کا آزمائش ہو رہی ہے امتحان لیا جا رہا ہے لِنَفْتِنَهُمْ فِي اس کے بعد اللہ فرماتے ہیں وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى اور تیرے پروردگار کے یہاں جو رزق ہے بہتر ہے اور وہ ہمیشہ باقی رہنے والا ہے ان کو جو کچھ میں دیا گیا ہے وہ باقی نہیں رہے گا یا پھر یہ باقی رہے گا دنیا کا نظام ہم دیکھ رہے ہیں کیا چیز لوگوں نے لے کے دی دنیا کیا ہے قرآن میں سورہ کہف میں فرماتے ہیں دو چیزیں جو انسان اس سے بہت لگا ہوئے دو چیزوں سے انسان ہر انسان چاہے مومن ہو چاہے مشرک ہو کوئی ہو وہ دو چیزیں کیا ہیں مال اور اولاد یہ دو ہی چیزیں ہر ایک کو اور اللہ سن
سورہ کہف میں فرماتے ہیں المال والبنون زینت الحیات الدنیا، یہ مال یہ اولاد دنیا کی ایک رونق ہے اور کچھ بھی نہیں. والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر املا، یہ چیز باقی رہنے والی نہیں ہے. المال والبنون، بنون میں وہ جو مرد بیٹے لڑکے، یہ دو چیزیں کیا ہے؟ یہ زینت فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگانی کی ایک رونق ہے. کمال ہے، دولت ہے، کوٹیاں ہیں، یہ ہے، پلے ہیں، چار پانچ بیٹے آ رہے ہیں، اس کی ایک کار کھڑی ہے، پچاس چالیس لاکھ کی اس کا ایک ویلا ہے. ارے میں پوچھو مت، کیا کیا ہے اس کا؟ اللہ رسول آخرت اب اس کے سامنے ہے ہی، پونے سے نہیں سمجھا. اور پھر جب یہ ہے کہ جب اس سے ملنے والے اس کے دوست ہیں، اس کے بیٹے تھے، اس کے بیٹے تھے، نہیں نہیں یہ سمجھا. اللہ اسی کو فرمائے کہ زینت ہے، یہ کیسا دربار لگا ہوا ہے. اگر اللہ یہ چیز چھین لے تو کوئی ہے دربار؟ ہے کوئی چیز؟ سوچو، یہ ہم دیے ہیں. اگر ہمیں چیز لے لے تو کوئی ہے یہ دربار رکھ سکتا ہے؟ آپ دیکھتے ہوں گے دنیا کے اندر بھی پولیٹیکل الیکشن ہوتا ہے، کھلاڑی کے کھیل کے میدان میں ہوتے ہیں، پولیٹیکل طور پہ جو ٹھہرے جیتے اس کے بچے آپ، یعنی جو ہار گئے تو وہاں پہ ویرانہ سناٹا چھایا ہوا ہے ان کے آفسوں پہ، ان کے گھروں پہ. اور جو جیتے ہیں تو جناب یعنی پوچھیے آپ، وہاں پہ گانے چل رہے ہیں، ڈانس چل رہا ہے، یہ چل رہا، ہم ادا کیے ہیں کامیابی، اور جس سے چھین لیے وہاں کوئی ہے سوائے ویرانی کا اور کچھ بھی نہیں. اسی طرح کھیل کے کھلاڑیوں کا معاملہ ہے، جب کھلاڑی ہار جاتے ہیں اور ہار جانے والے کھلاڑی تو اپنے وطن کو آنے کے لیے بھی تناب جاری نہیں چاہتے، کیونکہ کچھ بھی نہیں. اور وہی کھلاڑی جب جیت جاتے ہیں پوچھئے تو وطن کو آنے سے پہلے اپنے استقبال میں جھنڈیاں لگ جاتے. تو یہ ہار جیت دنیا میں بتانے جا رہی ہے تمہیں کیا ہے، یہ ہماری عطا ہے. اور آپ دیکھ رہے ہو کیا حال ہے، یہ زینت ہے. یہ چند المال والبنون زینت فی الحیات الدنیا، اسے سمجھو. یہ چیز تمہیں آخرت، تم سمجھیں گے کہ تم خالی مال و دولت اللہ تمہیں دے دیا ہے اور آخرت میں یہی معاملہ رہے گا، نہیں. یہ چیز آخرت میں کام میں آنے والے نہیں. المال والبنون زینت ہے، یہ صرف دنیا کی حد تک ہے. والباقیات الصالحات، ہاں باقی رہنے والی جو چیز ہے وہ صالحات ہے، تمہارے اچھے اعمال ہیں، اچھے کیریکٹر ہیں، اچھے اخلاق ہیں، تمہارا تقویٰ ہے، تمہاری نیکی ہے، تمہاری وفاداری ہے، تمہارا انفاق فی سبیل اللہ ہے، لوگوں کے ساتھ تمہارا تعلقات ہیں، ان کے ساتھ تمہاری ہمدردی ہے، یہ ساری چیزیں وہاں پہ کام میں آنے والی ہیں. کیا والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثواب و خیر عملا، اور آرزو کے اعتبار سے اور اجر کے اعتبار سے، ثواب کے اعتبار سے بھی یہ بہتر ہے. کسی کو دولت کا مل جانا یا کسی اقتدار کا مل جانا یا دنیا میں اس کا نام و نشان ہو جانا، یہ اللہ کے پاس کوئی کامیابی نہیں ہے. کامیابی کا معیار یہ قرآن بنایا ہی نہیں ہے. اور پھر یہ بات دنیا میں اللہ نے بتا دیا ہے کہ جو لوگ اپنے آپ کو کامیاب سمجھ رہے ہیں، ذرا تاریخ اٹھا کے دیکھو تو انہی لوگوں کو کس قدر تباہ کر دیا گیا. یہ کبھی تخت و تاج پہ تھے، ان کو تخت سے اٹھا کے سیدھا سولی پہ بھی چڑھا دیا گیا. اور کرو، تاریخ گواہ ہے. یہ دنیا کا نظام، اور اللہ اسی کے قرآن میں اعلان فرما دیا یوم لا ینفع مال ولا بنون. دیکھو اس دن یہ مال یہ اولاد تمہارے کام میں آنے والی نہیں ہے، کام میں آنے والی نہیں ہے. دنیا کی جو زندگی ہے، یہاں کی مال و متاع جو ہے، یہاں کے جو اسباب ہیں، سب بطور امتحان کے لیے ہے اور کچھ بھی نہیں. اس سے ہٹ کے اور کوئی نہیں. جو لوگ دنیا کی زندگی میں غرق ہو جاتے ہیں، مال کا معاملہ، اولاد کا معاملہ، انسان مال کے معاملے میں بڑا ہی محبوب ہے. اللہ قرآن میں فرماتا ہے وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، انسان مال سے بے انتہا محبت کرتا ہے. اور ایک دیکھ تو قرآن میں اللہ فرماتے ہیں الذي جمع مالا وعددا يحسب ان ماله اقلدا، انسان مال کو جمع کرتا ہے اور کیا کرتا ہے، نہ صرف جمع کرتا ہے بلکہ روزانہ گنتا ہے، اتنا بیلنس
बढ़ा, हद तक गिनती में लगा हुआ है, हर इजाफा हुई ना उतने पैसे कमाई हुई में इजाफा हुआ है, बैंक बैलेंस कुछ बढ़ा या नहीं बढ़ा, शेयर मार्केट में उठी या नहीं उठी आज, यही चक्कर में पैसे की कमी नहीं है, उसके बाद दौलत की कमी नहीं है, साथ तुले उसके खा सकते हैं, अगर उसको नहीं रही, जन्नत की कोई अहमियत बाकी नहीं,
جنت کے لیے مسلمان بھاگ دوڑ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، جنت کے لیے محنت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، جنت کے لیے عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور جنت کے متعلق قسم دعویٰ کہ وہ ہماری اپنی میراث ہمیں ملنے والی ہے کیونکہ میرا نام مسلمان ہے، وہ جنت میری ہے، یہ تصور بٹھاتے ہیں۔ یہی دھوکہ ہے شیطان کا جو ڈال رکھا ہے شیطان۔ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں ان الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها، مشاکین چاہ کافروں کے متعلق یہ بات ہے، کافر ان الذين لا يرجو لقاءنا، جو لوگ ہم سے ملنے کی امید نہیں رکھتے، کون کافر ہی چاہیے نا، سلمان تو ملنا چاہیے نا اللہ سے، ان کے بارے میں فرمایا ان کے سمٹمز کیا ہے، ان کی پہچان کیا ہے، یہ اللہ سورہ یونس میں فرمایا ان الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا، دنیا کی زندگی میں بس کون کافر، ورضوا بالحياة الدنيا بس دنیا مل رہی خوش، اس کے بعد واطمأنوا بها بڑا مطمئن ہے، بس ختم مل گئی برکات مل گئی دنیا سے، واطمأنوا بها کیا اطمینان سکون کس کو مل رہا، دنیا مل گئی بڑا مطمئن ہے بڑا سکون میں ہے، کون کافر، سوچو مومن نہیں، مومن دنیا ملنے سے مطمئن نہیں ہوتا، مومن دنیا ملنے سے اور پریشان ہو جاتا ہے، کیا وجہ ہے، میں ایک مثال ہوں صحابہ کرام کی، صحابہ کرام جب روم اور ایران فتح ہوا اور وہاں کے خزانے لا کے ڈال دیے گئے مدینے کے اندر ڈھیرے کے ڈھیر، صحابہ کرام رونا شروع کرتے، عمر فاروق بھی رونا شروع، کیا کہا، یہ دنیا اللہ کے پاس، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی اللہ کے پاس دنیا تھی، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اللہ نے ہم کو دنیا کیوں نہیں دی، کہیں ایسا تو نہیں کہا ہم سے ناراض تو نہیں ہو رہا اس لیے دنیا دے رہا، سوچ کیا لے رہے ہیں، پریشان ہے کافر مطمئن ہے، اطمئنوا بها، بعض مسلمان تو بولتے ہیں بھائی دولت آئی خوب کمارا ادھر سے ادھر سے آئے تو بھائی اللہ کا فضل ہے بھائی، اللہ ہم سے راضی ہے تو تیرا ہی، ہم نے یہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہے بول کے دے رہا، اگر یہ تم سے راضی ہے تو تم منتا دے رہا، باسی پوچھا دے رہا، وہاں تو بل گیٹس کو دے رہا، وہاں پہ جناب مکیش امبانی کو دے رہا، تمہارے کو تو ٹکڑے مل رہے خالی، تو تم سے کروڑوں گنا ان سے اللہ راضی ہے، اگر یہ سوچا گیا بعد لوگ کہتے بھی ہیں بھائی ہم کو مل رہی تو اس کے مارے کہ بس اللہ کا فضل ہے، اور کچھ زیادہ قرآن علی شیطان اگر حاوی ہو گیا تو بزرگ کا تو پھیر ہے بھائی، دیا کام سے بھائی، باقی سوچو آپ صحابہ نے کیا کہا، یہ دنیا تو اللہ کے پاس اللہ کے نبی کے دور میں بھی اللہ کے پاس تھی، اللہ دینا چاہتا تب بھی دیتا تھا، اگر آج دے رہا تو کہیں اللہ تعالیٰ آج ہمارے اعمال سے ناراض تو نہیں ہو گئے، اس لیے ہمیں دنیا دے، یہ سوچ سوچئے، دنیا مل جانے سے کبھی کچھ نہیں ہونا، اس لیے بھی اللہ کی طرف سے ایک امتحان سمجھ، امتحان سمجھ، سلیمان علیہ السلام اللہ نے جب حکومت عطا کی تو اسے نے میں سے بولے اللہ تعالیٰ یہ اسی لیے دیا ہے کہ اللہ مجھے دیکھنا چاہتا ہے کہ کیا میں اس کا شکر کرتا ہوں یا نہیں، اسی لیے دیا ہے، ایک امتحان ملا اس سے خوش ہونے کی دیا ہے، اگر اللہ تعالیٰ آپ کو غربت میں رکھا ہے تو بھی آپ کو جناب علی اس کے اندر مایوس ہونے کی ضرورت نہیں، یہ بھی امتحان ہے وہ بھی امتحان ہے، زندگی ختم ہونی ہے، دنیا کی زندگی ہے، کیا فرمایا وَاطْمَأَنُّوا بِهَا اِنَّ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا وَرَضُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا، دنیا کی زندگی سے راضی ہے، وَاطْمَأَنُّوا بِهَا وَالَّذِينَ هُمْ عَنْ آيَاتِنَا غَافِلُونَ، یہی وہ لوگ ہماری آیات سے غافل، ہماری کتاب سے غافل، کلیئر کر دیا تھا قرآن، اور اس کو سورہ روم میں بھی فرمایا اللہ سبحانہ وتعالیٰ
يعلم ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. يا تو غافل کا لفظ آیا. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا دنیا کی زندگی کے ظاہری عیش و عشرت کو یہاں کی چمک دھمک کو ہی وہ سب کچھ سمجھا ہوا ہے اسی کے چکر میں رہا ہے یہ بنا وہ بنا یہ کرو وہ کرو یہ کرو بس اسی میں دینا فرصت ہی نہیں ہے اس کو حساب آئے اسی چکر میں یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الاخرت غافلون یہی وہ لوگ ہیں جو آخرت سے غافل ساری مغفرت اللہ کا بلا بھاگو دوڑو سبقت کرو محنت کرو کرو اس زندگی کے لیے یہ سورہ نظم لے کے آیت آتی ہے اسی سنچی اللہ تعالیٰ وہاں پہ فرماتے ہیں آخرت کیا تھی فَعَرِضْ عَنْ مَنْ تَوَلَّ عَنْ ذِكْرِنَا وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةِ الدُّنْيَا ذَلِكَ مَبْلَغُ مِنَ الْعِلْمِ اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کو نصیحت کر رہے ہیں وہ نصیحت سے آئے گا دلچسپی نہیں ہے ان کو آخرت کی زندگی سے آپ بھی ذرا کنارہ کش ہو جائیں بس جتنے بات کرنا تھا کر لیے سمجھانا تھا سمجھے باری رمن تھا بننا ان ذکر کیوں ہماری نصیحت سے اعراض کر رہے ہیں کیوں دلچسپی نہیں ہے ان کو آخر اس کی علت کیا اس کی پہچان کیا ہے اے رسول ہم بتاتے ہیں وہ یہ ہے وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةِ الدُّنْيَا یہ دنیا کی زندگی سے ہم کی اور کچھ نہیں چاہتے بس یہ ہے اصل ذَلِكَ مَبْلَغُهُمْ مِنَ الْعِلْمِ اس کے بعد بولا ذَلِكَ مَبْلَغُهُمْ مِنَ الْعِلْمِ ان کا علم ان کے معلومات ان کی ریسرچ ان کی تحقیق ان کی بھاگ دوڑ سب کچھ دنیا کی حد تک ہی ہے اور آخرت سے کوئی تعلق نہیں ہے اگر آخرت تو برائے نام ہے بس اس کے لیے محنت اور جستجو کی ضرورت نہیں ہے بس وہ کچھ جلدوں سے یا وظیفوں سے یا کچھ جناب علی کوئی خاندان سے اس سے مل جائیں گی مسلکوں سے مل جائیں گی لیکن اس کے لیے محنت کی ضرورت نہیں ہے یہ ان کے ذہن و دماغ کی باتیں ہیں وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةِ الدُّنْيَا ذَلِكَ مَبْلَغُهُمْ مِنَ الْعِلْمِ ان کی علم کی پہنچ ان کی علم کی بھاگ دوڑ یہی تک ہے بس کہا جو بھی ہے اس کے اندر وہ لوگ بھی ہیں دنیا داری کے اندر جن کے اس بات کا دعویٰ ہے ہم توحید پرست ہیں اور وہ لوگ بھی ہیں اس کے اندر جو یہ سمجھتے ہیں کہ واسطے وسیلوں سے بگڑی بن جانے والی ہے ہم دونوں کے دونوں مارک ہیں یہاں بھی دنیا پرستی وہاں بھی دنیا پرستی یہاں بھی ایم دنیا ٹارگیٹ دنیا وہاں بھی وہی ٹارگیٹ دنیا ہے اور یہ شیطان کا بنایا ہوا شیطان نے کہا وَلَا أُمَنِّيَنَّهُمْ میں انہیں مختلف خوش فرمیوں میں الجھا یعنی دبا کے رکھ دوں گا دنیا کے ارمانوں میں مبتلا کر دوں گا بس یہ کرتے رہو تم برخاص جنت مل جائے وہ یعیدہم اور جھوٹے وعدے دلاتے رہو اللہ جھوٹے وعدے یہ جو حاجی حج کرنے جاتے ہیں حج کا احرام کعبۃ اللہ میں جا کے جو دعائیں مانگتے ہیں خاص طور وہ بھی اللہ تعالیٰ کیا کہاں پکڑا ہے دیکھیے باپ اللہ اندر کی کیفیت کو جاننے والا ہے نا اسی لیے اللہ تعالیٰ جو ہے نا اسکیننگ کر کے جو ہے نا ڈائگنوسٹک کر رہے ہیں اندر کیا ہے پورا نکال رہے جب احرام باندھ کے کعبۃ اللہ میں جاتے ہیں تو اللہ فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِينَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ جو لوگ وہاں پہ جا کے صرف دنیا مانگتے ہیں صرف دنیا اللہ فرماتے ہیں ایسے لوگوں کی آخرت میں کوئی حصہ نہیں دیکھ رہے بھائی کیا وہاں جانے کے بعد بھی وہی بھوت میری دنیا اچھی ہو میرے کاروبار اچھے ہو اور آج کل تو معاملہ بالکل ہی معنی سے جتنے لوگ جا رہے ہیں زیرو بھی نہیں ہے آج جتنے بھی تقریباً جا رہے ہیں اللہ ماشاءاللہ حج کرنے والے عمرہ کرنے والے زیرو بھی نہیں ان کی تنکین ان کے نفسیات مائنس میں ہیں آج بہت سارے لوگ تو ایسے ہیں کہ یہاں پہ جناب علی کرکیسا ڈال دیے راڑے تیڑے ڈال دیے کعبۃ اللہ میں لا کے بیٹھے ہوئے اعتکاف کے اندر اور وہاں سے اپنے کیس کی دعا کر رہے اور یہاں پہ کسی کو بورا مکان لے کے کہ تم یہاں لڑو اور میں وہاں سے دعا کر دوں
ہم لیا دیکھیے باپ کاغذ کی کاروائی یہاں سے تم کرو, باقی کی جو پاور ہے روحانی میں وہاں سے دوں گا. تقریباً کاروبار بزنس یہ وہ فلاں والا جم جائے, یہ پورے زمانے میں بھی اللہ فرمایا. یہ لوگ ہمارے پاس اسی لیے آ رہے ہیں کہ دنیا مانگنے کے لیے آ رہے ہیں, صرف دنیا, اور ایسے لوگوں کے لیے ہمارے پاس آخرت میں کوئی حصہ نہیں. ہاں اس کے بعد اللہ فرما امین میں یقول ربنا آتینا فی الدنیا حسنت و فی الاخرت حسنت و قنا عذاب النار. اب جو ہمارے پاس آ کے یہ دعا کریں گے, یہ مانگے گا اللہ میری دنیا بھی بہتر بنا اور میری آخرت بھی بہتر بنا اور مجھے جہنم کی آگ سے بچا, تو ایسے لوگوں کو کیا کروں گا میں, اولئک نصیب مما کسبوا, اور جو کچھ بھی انہوں نے محنت کیا ہے آخرت کے لیے یا دنیا کے لیے, جو کچھ بھی کمایا ہے ان کی کمائی کا بدلہ میں ضرور دینے والا ہوں, دنیا ہو چاہے آخرت. اللہ سریع الحساب اور اللہ بہت جلد اور تیز حساب لے رہا ہے. یہ وہ دعا ہے جو کثرت سے مانگی جاتی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, خاص طور پہ طواف کیا تھا. ربنا آتینا فی دنیا حسنت وفی الآخرت حسنت وقنا عذاب النار. یہاں تک نہیں آئے تھے, ذرا پوری پڑھنا, اکثر یہاں تک ہی پڑھتے ہیں, اصل تو آگے ہے. وہ کیا ہے پوری دعا؟ ربنا آتینا فی دنیا حسنت وفی الآخرت حسنت وقنا عذاب النار اولئک لهم نصیب مما کسبوا واللہ سریع الحساب. کیا آئے تھے؟ ہاں ایسے ہی لوگ جو محنت کریں گے, جستجو کریں گے دنیا کے لیے بھی آخرت کے لیے بھی, تو ہم لوگوں کو برابر ان کا جو نا جو حصہ بنتا ہے نصیب ہم اسے عطا کریں گے, اور یہ حساب کے بعد حساب لیں گے, حج کو چھوڑیں گے نہیں, وہ حج کے بعد ہی چاہیے دعا. اللہ سریع الحساب, اللہ بہت تیز حساب لینے والا ہے. اور ہمارے پاس ایک حدیث آ گئی کہ جیسے گا کے آ گیا کعبۃ اللہ کو ایسے ہو جا رہا حاجی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے. اب یہ حساب کیا ہے؟ حصہ لوں گا چھوٹے بچوں سے بھی, دودھ پینے والا. ہاں یہ کچھ بھی نہیں ہے باتیں, اس قسم کی جو باتیں پھیلا دی گئی ہے وہ بڑا اچھا. آپ یہاں قتل کر رہے ہیں, ڈاکہ لا رہے ہیں, چوری کر رہے ہیں, لوگوں کا مال کھا گئے, جا کے حج کر کے آ گئے, تو بات ہو گیا ماں کی پیٹ سے آ گیا, پھر یہ پورے فائل کے ریکارڈ کہاں جا رہا تمہارا؟ وہاں جا کے آ گئے تو ختم حصہ. جھوٹ ہے, صحیح نہیں ہے. یہ جو حدیث ہے اپنے لیے صحیح ہے, یہ حدیث اللہ صحابہ کو بولا تو صحابہ کے کیریکٹر کو دیکھ کے اپنا اپنا جائزہ لینا. ڈائریکٹ ہم کو نہیں بولا 1400 سال کے بعد, سمجھے؟ یہ بےمانیوں کو نہیں بولا کہ جاؤ تم ہمارے گھر کو آپ پھر چلے جاؤ وہاں کی پیٹ سے, نہیں, یہ تو صحابہ کو بولا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو زیر تربیت تھے, جب اللہ نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولا ان کو بولا پہلے, اس کے بعد پھر ہم آئیں گے جب ان کے زمرے میں آئیں گے اور لیول پہ آئیں گے تو تب ہوئیں گے. یہ نہیں ہے خالی معاملہ, سمجھ میں آ رہا؟ یہ کوئی حج کا معاملہ, کوئی آتما یاترا نہیں ہے, کوئی گنگا جل نہیں ہے جا کے ڈبکیاں لگا کے آ گئے, لیکن وہ ایسی رہا معاملہ پورا. اور اللہ جو بولا ہے خاص طور پہ کیوں بولا ہے؟ اولئک لہم نصیب مما کسبوا, قسم محنت جو کرے اس کا بدلہ ملنے والا ہے, اس کا نصیب اس کا حساب دیں گے, یہ کر دیں گے. واللہ سریع الحساب, حساب لیں گا تو کیا چھوڑے گا نہیں. اب لگا ہے ماں کی پیٹ سے آنے آئے آدمی فلاں فلاں فلاں, یہ سب شیطان کے دھوکے ہیں, حقیقت نہیں ہے. یہ اپنے آپ کو دھوکہ دے دینا ہے, اپنے آپ کو دھوکہ دینا ہے, کسی اور کو دھوکہ نہیں دے رہے. سارے پردے کھل جائیں گے اس وقت جانے کے بعد, یہ سوچے جو تھے نا. اور پھر یہ عقل کے خلاف ہے, انصاف کے خلاف ہے, عدل کے خلاف ہے. کیا وہ گھر کو جا کے آ کے ماں کی پیٹ سے ہو جا رہا ہے, یا باقی ہے, یا پہ قتل ہے, یا پہ خون ہے, یا پہ ظلم ہے, یہ کیا انصاف ہے, عدل ہے؟ دنیا کی عدالت نہیں, اس کو معاف کر دی تو اللہ ظالم ہے کیا؟ نعوذ باللہ, چھوڑ دی نا. ارے ساری عدالتوں کا عدالت وہ ہے پوروں کی حساب لینے والی, اور وہاں سے جب فیصلہ ہو گیا تو پھر ظالم کو پکڑی گا, اور ظالم کو وہاں بھی بچڑا. اب یہ تو سوال ہی نہیں, سوچنے کی بات ہے. یہ نہیں ہے دنیا کی حقیقت کیا ہے. اللہ نے جو بات فرمائی ہے خاص طور میں کہ آخرت کا تو معاملہ ہے, بلائی کا لحمہ نصیب مما کسب اللہ سب انسان. اور اسی لیے وہاں جو بات فرمائی, بات بالکل یہ ہوگی نا, عذاب النار, اصل نظر آپ کو آخرت پہ رکھنا, عذاب پہ رکھنا, اللہ اس عذاب سے بچا, یہ ہے اصل چیز. تو دنیا کی زندگی, اور دنیا کی زندگی کی حقیقت کیا ہے؟ الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, یہ مقبر ہے, یہ خبر, تم کو وہاں پہ جانا ہے. سب چھوڑے نہ دنیا, کوئی چیز تمہارے ساتھ آنے والی نہیں, سب ختم ہو جائے.
اللہ قرآن میں آپ سورہ زخرف پڑھیں گے تو اللہ فرماتے ہیں اگر ہم چاہتے تو کافروں کے گھروں کو اور ان کے گھروں کے اوپر چڑھنے کی سیڑھیوں کو ان کے چھتوں کو سونے اور چاندی کے بنا دیا. اگر یہ کسی کو مل بھی جائے تو اللہ فرماتے ہیں کہ دنیا کا تھوڑے دن کا ہے یہ بس ختم, اس کے بعد چھوڑ دیا. ساتھ آج کیا ہے مسلمان, اللہ نے جس کو دولت دی ہے تو آج کیا کر رہا ہے, اپنے گھر کیسے بنا. اللہ نے مسلمانوں کو دولت دی ہے تو آپ دیکھ لیجیے ہمارے بادشاہوں کے ہمارے پیسے کیسے بنا. دنیا نے اللہ تعالیٰ سپر پاور بنایا جن قوموں کو, رشیا ہے, انگلینڈ ہے, امریکہ ہے, اور بھی ہے, کینیڈا ہے, وغیرہ وغیرہ. آپ دیکھیں ان کے حاکموں کے گھروں کو دیکھ لیجیے, ان کے گھروں کو دیکھ لیجیے آپ, ان کی بڑے بڑے جو حویلیاں جو بلڈنگ بھی ہے نا کہ وزیر اعظم ان کے یہاں کے, تو ہمارے مسلمانوں کے حاکموں کے جو ہمارے مطلب یہ ہے
کہ جنت میں انسان منماری کرے گا، کوئی پابندی نہیں. اسی لیے کافر منمانی کرتا دنیا میں، یہی کہ ایشو عشرت دھوم تھا، اسی لیے وہ کافر ہے. اور مومن کے لیے قید خانہ جیل ہے، تو قید خانے میں جیل میں کبھی قیدی کی مرضی نہیں چلتی، کھانا بھی اپنی مرضی سے نہیں کھا سکتا، کپڑا بھی اپنی مرضی سے نہیں پہن سکتا، سو بھی اپنی مرضی سے نہیں پہن سکتا، اٹھ بھی اپنی مرضی سے نہیں سکتا. سمجھ میں آ رہا؟ پابند ہے انہیں جیل کے قوانین کا. اسی طرح مومن دنیا میں اللہ کے قوانین کا قیدی ہے، اپنی مرضی نہیں چلا سکتا. یہ ہے سر، مومن اپنی مرضی نہیں چلائیں گا جس طرح جیل میں نہیں چلا سکتا، اور کافر جنت اسی لیے ہے کہ کیونکہ جنت میں اپنی مرضی چلیں گی، اور یہ کافر کے لیے بنا دی گئی کہ جو چاہے کر تیری مرضی ہے کیونکہ تو کافر ہے. تو اس میں حدیث میں کیا بات ہوئی؟ منمانی کرنے والا، اپنی چلانے والا اللہ رسول کے مقابلے میں وہ کافر ہے حدیث کے روشنی، کیونکہ اپنی چلانا، اپنی منمانی کرنا. اور جو جھگڑا ہوا ہے اللہ اس کے نبی کے قوانین میں وہ مومن ہے، اپنی مرضی نہیں چلا رہا، جو بھی کام کر رہا بھائی اللہ کا حکم کیا ہے، نبی کا طریقہ کیا، جب یہ دیکھ رہا اس کے بعد آگے بڑھ رہا ہوگی تو پابندی ہے انہیں. دنیا سجن المومن و جنت، یہ بڑی پیاری حدیث ہے، اکثر آپ حضرات بھی سنتے ہیں اور علماء بھی سناتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے تھے، جب اٹھ گئے تو آپ کے جسم کے اوپر اس چٹائی کے نشان پڑے. اس میں دو روایتیں آتی ہیں مختلف، حضرت عبداللہ بن مسعود، حضرت عمر فاروق اور حضرت دونوں سے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کے لیے ایک نرم بستر کا انتظام کرتے ہیں. اس نے لوگ عائش کرا جو کافی ہو رہا ہے آپ کے لیے. اس سے سنایا گیا کہ اکثر علماء بعض بیان میں سناتے ہیں، لیکن ان کے گھروں کو دیکھ کے جا کے کیا ہے، چٹائی کے نشان تو دور کی بات ہے، چٹائی کس کو بولتے ہیں نہیں معلوم، خالی کتاب میں پڑھتے بولے وہ چٹائی ہو. حقیقت تو یہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بڑی پیاری مثال دے کے فرمایا کہ نہیں، یہ تو ان لوگوں کے لیے جن کا آخرت میں جن کا حصہ نہیں ہے، ان لوگوں کے لیے ہے. ایوان کا تم نے پسند کرتے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو جو ہے آخرت میں جو مقام دیا ہے. دوسری روایت میں تھوڑی سی تبدیلی سے ہم آتی ہے کہ میرا کیا ہے، میرا ہے کیا اللہ کے، میری مثال بالکل اسی طرح ہے کہ ایک مسافر جب نکلتا ہے اپنے گھر سے یا اپنے وطن سے، تھک جاتا ہے اور تھک کے اگر کوئی درخت مل جاتا ہے اس کے سائے میں تھوڑی دیر بیٹھ جاتا ہے، پھر اس کے بعد جب تھکان دور ہو جاتی ہے تو پھر اپنی سواری پر بیٹھ کے اپنی منزل کی طرف چلا جاتا ہے. اور یہی میری دنیا ہے، بس یہ دنیا میری منزل نہیں ہے، میں جو راحت اور سکون میری منزل میں ڈاکے لوں گا. یہ تو دنیا ایک مسافر خانہ ہے، یہ سفر ہے، یہ نہیں. یہ حدیث جب سنایا جاتا ہے تو کیا ہمارے علماء اللہ گھر والوں کو بھول جاتے ہیں، پورے عائشہ شریف کو بھول جاتے ہیں؟ نہیں. اسی لیے حدیث میں جب بات آئی ہے کہ علماء یہود جب بگڑ گئے تو اللہ کا عذاب آیا، عوام بگڑ گئے دنیا، یہ ذہن میں رکھیے. کبھی بھی عوام بگڑ جاتی ہے تو اللہ کا عذاب نہیں آتا، قانون ہے قرآن میں. عوام بگڑ جاتی ہے تو عذاب نہیں آتا، عوام کے جو رہنما جو علماء بگڑ جاتے ہیں تب اللہ کا عذاب آتا ہے. عوام میں تو ہمیشہ برائی رہیں گی، جہالت رہیں گی، گناہ رہیں گے، سب کچھ رہیں گے. علماء کو ہم نے بھیجا ان کی اصلاح کے لیے، ان کی ذمہ داری کے لیے. جب وہ خود بگڑ جائیں، وہ خود دنیا پرست ہو جائیں، عذاب آئے.
وہ عذاب. یہ اللہ کے قوانین اپنی جگہ بالکل اٹل ہے, اس میں کوئی بچ نہیں سکتا, نہ بچا ہے اللہ کے قوانین میں. یہ اللہ قرآن میں کئی مقامات پہ اعلان فرما چکے ہیں. تو دنیا سجن المومن و جنت الکافر, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بات فرمائی کہ میری مثال کیا ہے, بالکل اس مسافر کی ہے. اسی لیے دوسری حدیث میں فرمایا کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل, وہ تم دنیا میں ایسی زندگی گزارو گے ایک راستے کے مسافر ہے, یا رہنا نہیں ہے گویا کہ تم ایک اجنبی ہے, تمہیں پہچانتا نہیں کوئی, یہ تمہاری منزل نہیں ہے, تمہیں یہاں سے جانا ہے, رخصت ہونا ہے, رہنا نہیں ہے. دنیا کی حقیقت یہ ہے. الحاکم التکاثر حتى زرتم المقابر, تمہیں خبروں میں جانا ہے, دنیا چھوڑنی ہے. کل لا لو تعلمون علم اليقین, ہر ایک ایسا نہیں ہے اللہ, اگر تم نہیں مانو گے تو ایک دن وہ زندگی اپنی آنکھوں سے دیکھو گے. سورۃ تکاثر پر خدا فرمائے اس بارے ہے کیا دنیا کی زندگی, اور حدیث اس کا سرس میں آتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام جو تربیت فرمائی ہے قرآن سے اسی انداز میں, حب الدنیا رأس كل خطیہ, آپ فرماتے ہیں کہ دنیا کی محبت, دنیا کی طلب تمام برائیوں کی جڑ ہے, پورے برائیوں کی جڑ یہی ہے. اس کا کھانا ہے, اس کا کھانا ہے, اپنی شہرت, وہ شہرت, یہ وہ بلا بلا بلا, یہ چکر ہم دیکھ رہے ہیں, کوئی بھی باقی نہیں ہے دنیا میں, سب چلے, ان کی دولت سب یہی رہی ہے, ان کے ہیرے جواہرات سب یہی رہے ہیں, بنائے اجڑے ہوئے. سوچو تاج محل ہم جو دیکھ رہے ہیں, تاج محل کیا عبرت حاصل کر رہے ہیں, کیا تاج محل دیکھو, انسان کی بھی کیا سوچ, کیا حاصل. حاصل کیا ہوا, کچھ حاصل ہوا, کوئی ثواب جاریہ ہے تاج محل سے, ہزاروں لیبر کتنے کے سالوں تک محنت کرتے ہیں, خون پسینہ, پھر ہے کچھ نہیں, کسی کی محبت میں گرفتار ہو کے خبر بنایا سے, صرف خبر اور کچھ بھی نہیں, تاج محل خبر ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ دیکھو ہم باقی رکھے ہیں اسے تمہاری عبرت کے لیے ہے, دیکھو ذرا جس کو ہم نے حکومت دیا تو کیا کرے, یہ کرے. تاریخ میں پڑھا تھا جس وقت تاج محل کی بنیاد رکھی جا رہی تھی, اسی وقت انگلینڈ کے اندر جو سب سے بڑی کوسی یونیورسٹی ہے اس کی بھی فاؤنڈیشن اس سے اوپر رکھا جا رہا, سب سے بڑی یونیورسٹی لندن کی, تاریخ میں گواہ ہے اس وقت تاج محل ہے اور وہاں پہ وہ تعمیر ہو رہی ہے. تاج محل سے کس کو کیا ملا, لندن کی یونیورسٹی کو کس کو کیا ملا, آپ سوچ رہے آپ کو دیکھ سکتے. مسلمان یہ کہ یہودیوں کے متعلق ایک بات آتی ہے, یہ بھی میں کتاب میں پڑھا تھا, ایک اس وقت یہودیوں کے بڑے بڑے جو روز آتے تھے پورا اطلاع میں نے فنڈ جمع کر چیریٹی جب آتے ہیں, ان کے جو مذہبی جو بڑا تھا فاتح جو بھی ہو گیا, انہوں نے آ کے بات کہی کہ بھائی ہم یہ دولت آپ کے پاس لائے ہیں تاکہ ایک بہت بڑی مذہبی عمارت جو ہے نا اسے کھڑی کی جائے. ان کا جو فادر پادری جو بھی تھا ان کا مولوی اس وقت کہا نہیں, میں اس دولت سے جناب علی تعلیم کا تعمیر کروں, علم. سوچو کتنا بڑا فرق ہے ہمارے پاس, ہم کسی کام کے لیے دنیا کو چھوڑ دیا ہم نے, جبکہ قرآن ہر چیز کے متعلق بتانے آئی تھی آپ کو کیا کرنا, آپ کو دنیا کے دنیا کے خواہ, دنیا کے جناب امام آپ کو منایا جانے والا اللہ قرآن نے بتایا, لیکن اس کے بعد ہو کیا گئے, کوئی چیز ہماری باقی نہیں رہی. آج
کی کتاب ہم نے چھوڑ دیا، عیش و عشرت کچھ مل گئے کسی کو دنیا، عیش و عشرت سونے کے حمامات تعمیر ہو رہے، ہاں ہیرے جواہرات اڑائے جا رہے چپلوں میں کرسیوں میں، یہ تو ایک بلا دیا ہے، بولا تسألن یومئذ عن النعیم، اللہ کیا فرماتے ہیں ہم ہر نعمت کے بارے میں پوچھیں گے تم سے، ہمارے پاس جب آئیں گے ظاہر ہے کہ کوئی بادشاہ نہیں ہوگا اس وقت، سب کو ایک آنا پڑے گا، سب اس کے غلام اس کے بندے بن کے، تو قرآن نے یہ بتایا کہ تمہاری زندگی تو ہے دنیا کی حقیقت کا، ذرا سمجھ لو، تو سوچو سمجھ لو، آج کے دور سے ہم گزر رہے ہیں، یہ زمانہ بھی بہت مادی زمانہ ہے، اور یہ زمانہ تو اتنا خراب ہے کسی کو تھوڑا کچھ مل گیا تو میں سب سے بڑا گرو ہو گیا، حالت بہت خراب، دن میں دن دنیا بس میں نہیں ہے، اس سمجھ رہے نہیں کسی، کیریکٹر خراب، مزاج خراب، سوچ خراب، ہر ایوری تھنگ از نیگیٹو، اس کی سوچ نیگیٹو، پیشنٹ نہیں، صبر نہیں، کیریکٹر نہیں، اخلاق نہیں، کوئی ایٹیٹیوڈ نہیں، اس کا کوئی ہیلپنگ نیچر نہیں، خود غرض، دنیا کے بھوکے، وہ بھی نہیں، یہ دنیا نے اللہ دیا ہے تقسیم کرو، لیس المؤمن الذی یشبع جاره جعل الی جنبی، وہ مومن نہیں ہو سکتا جو خود پیٹ بھر کے کھا رہا ہے اور دوسرے بھوکے ہے، آج خارون کو اللہ دولت دیا، پڑھیے سورہ قصص اٹھا کے، اور ایسی دولت دیا کہ اس کے خزانے کے جو چابیاں تھے وہ اٹھانے کے لیے اس کے پاس ایک ٹیم تھی، صرف چابیاں اٹھانے کی، اتنی دولت تھی، اور یہ سمجھا کہ دولت میں اپنی صلاحیت سے کمایا ہوئی ہے، میری دولت ہے، اس میں کسی کا حق نہیں ہے، اللہ بولا وَبْتَغِ فِي مَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا، اے قارون اللہ نے جو دولت تمہیں دی ہے اس دولت کو انسانوں میں خرچ کر کے آخرت کما، آخرت کما، کیا فرما، وَبْتَغِ تلاش کر آخرت کا گھر، وہاں فِي مَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ، اس دولت سے آخرت کا گھر بنا، وہ رہنے والا ہے، اور یہ جو دولت، یہ دولت کے خزانے، یہ چابیاں، ظاہر ہے کہ تم بھر جائے گا ڈھیر سارے رہ جائیں گے، اور ہوا ایسے حماقت کرنے جب نکلا دولت کا شو کرا، میرے پاس اتنی دولت ہے، اور لوگ سما ہوئے، لوگ ممبئی میں پانی آیا سب کے، بات اتنا بڑا نصیب والا ہے بھائی، کتنی دولت ہے، اس کے بعد ممبئی میں پانی آیا، اور اللہ تعالیٰ فرمایا کہ جمیع جتنی بھیڑ وہاں پہ تھی جمع، لوگ اس کی دولت کا نظارہ دیکھ رہے تھے، اللہ تعالیٰ اس کے خزانوں کو، اس کے چابی والوں کو زمین میں وہی دھسا کے زمین پھاڑ دی، اور اس وقت جن کے منہ میں پانی آ رہا تھا وہ لوگ بولے نہیں بھائی اللہ ہمیں بچا لیا، تیرا احسان ہے، توبہ کرے کبھی، اور جو علم والے تھے وہ لوگ بولے فرعون کو وہ لے تیری بربادی ہے، تو کیا کر رہا ہے، اس وقت علم والے تھے وہ لے تیری بربادی ہے، اور آج کے علماء ہوتے تو جی حضور فرش سلام آتے ہم بھی آپ کے ساتھ رہتے ہیں، نہیں وہ کر رہے ہیں آج، وہی کر رہے ہیں آج، وہی وَبْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا، اور پھر دنیا میں اپنا حصہ مت بھول، کیا مطلب حصہ، جتنا کھانا ہے اتنا ہی کھائیں گا تم، باقی سب چھوڑ کے جائیں گے، اتنے تیرے نصیب میں اتنا ہی ہوگا، اگر تیرے دولت تیری ہے، نام تیرا ہے، لیکن تو فائدہ نہیں اٹھائے گا اسے، تو تو چلا رہے گا، یہ دولت جی رہے گی، سوچ رہا، پھر اس کے بعد اللہ حکم دیا، فرمایا وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ، اللہ نے دولت دے کے جیسا تجھ پہ احسان کیا ہے اسی طرح انسانوں پہ دولت خرچ کر کے تو بھی دوسرے انسانوں پہ احسان کر، وَلَا تَبْذِلْ فَسَادَ، اور زمین میں فساد مت کر، دیکھیے فساد کیا ہے معلوم، اس کو دولت مل گئی
خود کھا رہا دوسروں پر نہیں کھلا رہا تو ایک دن فساد ہوتا, لڑائی جھگڑے ہو جاتے. ہم گیا دو گھر میں نہ رکھنا پڑتا پیسے والا, کہیں کو ڈر رہا ہے اس کو, اگر کھلاتے پلاتے لٹاتے رہا تو کوئی نہیں بھائی, ہر ہر جگہ اس کی حفاظت رہی. نہیں بولا تمل فساد, اور اللہ فساد پھیلانے والوں کو پسند نہیں کرتا. ہارو کی بات ہے, اب صحابہ کرام کو لے لیجیے آپ, کیسے زندگی گزاری انہوں نے. ٹھیک ہے اگر آپ یہ بات کہتے ہیں کہ ایسے کے آگے سے میں ملتے جہاں پہ چولہا کئی دن تک نہیں چلتا تھا, ٹھیک ہے وہ بھی مانتے ہیں سر, لیکن اللہ تعالیٰ جب دنیا کی دولت کو کھول دیا تو اس کو کیا عیش کرے بتائیے, بتاؤ آپ. ابو بکر صدیق کو لے لیجیے, سید عمر فاروق کو لے لیجیے آپ, ایران و روم فتح ہوا اس کے بعد ہوا کیا, دولت کے ڈھیر لا کے جب ڈال دیے گئے میرے فاروق کے قدموں میں, تو آپ جناب نے اس میں سے تنکا اٹھا کے رونا شروع کر دیا, رونا شروع کر دی کہ بھائی کیا ہے یہ. آج دولت آ گئی تو کچھ ہم کیا کریں گے, وہ دولت اگر آ گئی رونا شروع کر دی پھر زندگی بدل گئی. حالت کیا تھی, بیت المقدس فتح ہو رہا ہے, آپ جا رہے ہیں بیٹھ کے گھوڑے میں سوار, ایک ہی سواری تھی اور ایک سواری میں دو آدمی نے ایک ہی آدمی تھے, یہاں سے طے ہوا جانا. آپ جب پہنچے بیت المقدس کے قریب تو جو آپ کا غلام تھا اس کی باری آ گئی گھوڑے میں بیٹھنے کی, اور آپ کی باری آ گئی گھوڑے کی نکل بیٹھ پکڑنے کی, مار پکڑنے. جب پہنچے بیت المقدس سارے لوگ آ کے, وہ جو غلام ہے مہار پکڑا سب اس کی جناب یاری وہ شروع کر دیا عزت اقرار, تو وہ کہنے لگا کہ میں نہیں ہوں, یہ ہے امیر المومنین, میں تو غلام ہوں. جو مہار پکڑے وہ ہے امیر المومنین, میں نہیں ہوں. جب پھر ان کے علماء ہے یہودیوں کی, اور ہم نے ہمارے کتابوں میں یہ پیچھے ہوئی پائی ہے مسلمانوں اللہ پہ توکل کرنا ہے اور اللہ کے مرضی کے مطابق زندگی گزارنا ہے.
یہ فتنوں میں، یہ فسادوں میں اگر ہماری موت بھی واقع ہو گئی تو انشاءاللہ کل جو ہے ہم کامیاب ہو سکتے ہیں. کوئی نہیں، وہ ایک بات مشہور تھی، گاندھی جو ایک بات بولے تھے، فرقہ پرست ہندوستان کے ایک بات بتائے تھے، دیکھو مسلمانوں سے تم زیادہ جو ہے خطرہ مت لگو، مسلمانوں کو مت ستاؤ، اسی لیے کہ مسلمانوں کے 40 ممالک کے قیدی انہیں بنا مل سکتی ہے. اگر تمہارے حالات خراب ہو گئے تو سوائے سمندر میں ڈوب کے مرنے کے قیدی نہیں جا سکتے. ٹھیک ہے، وقت کے اوپر بات صحیح تھی، مسلمانوں دیکھتے ملک آج حالت یہ کہ مسلمان اپنے ملک میں محفوظ نہیں ہے تو ہم کو کیا بنا دیا. اور جتنے مثالیں مسلمانوں میں جن ممالک سے بات کے بھگایا جا رہا، کوئی مسلم اس کو ویلکم نہیں بول رہا، بول رہا بتائیے، یہ تو غیر مسلم مسلمانوں کو ویلکم بول رہے، کوئی مسلمان بھی آنے نہیں دے رہا. المسلم اخو المسلم، حدیث سنا رہے، قرآن سنا رہے، لیکن گٹ آؤٹ بول رہا، مرو جاؤ ڈوبو، لیکن ہمارا ملک میں بتاؤ. اللہ دیکھ رہا ہوں بس، تمہارا تخت، تمہاری کار، تمہاری دولت، تمہاری عبادت کے لیے تم نے اپنے بھائیوں کو موت کے منہ میں ڈکل دیا. ہاں پھر دعویٰ کر رہے کہ ہم اسلام کے نمائندے ہیں، ہاں اسلام کے خدمت گزار ہیں، ہم کیا ہو رہا ہے؟ سوچنے کی بات ہے، سوچو. ہاں اور فرمائیں گے اللہ تعالی خیر قوم کے دلوں میں ہمدردی ڈالنا. مسلمان مسلمان کا آج کل بار سچوں ہو رہا، اسی لیے ہو رہا ہے کہ وہ حدیث بڑی مشہور تھی، سنے بھی ہوں گے، ایک دور میری امت میں ایسا آنے والا ہے جس طرح بھوکے دسترخوان پہ ٹوٹ پڑتے ہیں کھانے کے لیے، اسی طرح دنیا کی قومیں تمہارے اوپر ٹوٹ بھوکوں کی طرح ٹوٹ پڑتی. پھر اس وقت یہ بات بھی فرمائے کہ اس حالت کی کیا حالت ہوگی جس طرح تمہارے ساتھ دنیا کھولی گئی اور تمہارے دسترخوانوں کے اوپر سے جناب ایک ڈش لا کے اٹھائی جائے گی، دوسری لا کے رکھی جائے گی، یعنی کھانا پینا کا اتنا ایڈوانس ہو جائے گا، ہمارے قسم کے کھانے. کیا ہوگا اس صحابہ نے کہا یا رسول اللہ اس دن ہم آج سے زیادہ بہتر ہیں کہ اللہ کے ذکر یاد کی، کیونکہ سوپ مل رہا تو پہلی بھی بات ہوتی. اللہ کے نبی نہیں، تم آج بہتر ہے اس دور سے، جب وہ دور آئے گا تو یاد رکھو تمہارے اندر ایک بیماری پیدا ہو جائے گی اور وہ بیماری کا نام ہے وہن. پوچھا وہ بیماری کیا ہے؟ سنا وہن، یہ وہن کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ وہن وہ بیماری ہے، حب الدنیا و کراہیت الموت، تم کو دنیا سے محبت ہو جائے گی اور موت سے گھبراہٹ کا لے گئے. بس اس وقت تمہارا وزن جو ہے پانی کے اوپر جو جھاگ ہوتا ہے، کف جمع ہوتا ہے، اس سے زیادہ تمہارا کوئی طاقت باقی نہیں، دشمن تمہیں گاجر اور مولی کی طرح کاٹے گا، کوئی تمہارا سننے والا نہیں. آج دیکھ لو، آج دیکھ لو، ہم سمجھ رہے ہیں ہندوستان کے مسلمانوں کے بڑے وقت آئی ماں تو کیا کوئی عرب ملک آئندہ سے بنے گا؟ چاہے ان کی خود حالت خراب ہم دیا. میں اسی لیے بولوں یہ باتیں، ہمیں اصل کیا چیز دیکھنا ہے، زندگی کی حقیقت کیا ہے، دنیا کی حقیقت کیا ہے، اسے سمجھیے. بولو موت سے اتنی گھبراہٹ ہو گئی اور زندگی سے اتنا پیار ہو گیا ہے، اب یہ مسلمانوں سے زیادہ غیر مسلموں کو راضی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ غیر مسلم اگر راضی ہو گئے تو امن سے رہیں گے. ضروری ہے صفت، اللہ عادل ہے، اللہ انصاف کرنے والا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے.
ہر چیز اس کے نگاہوں کے سامنے دنیا میں کیا ہو رہا ہے. اور اللہ کے لیے کوئی بڑی بات نہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے بنائے ہوئے منصوبوں کو منٹوں کے اندر ختم کر دے. لیکن اللہ فرماتا ہے کہ نہیں, ابھی تو امت مسلمہ کو دیکھنا ہے کہ یہ کیا کر سکتے, ان کے اندر کتنا ایمان ہے, ابھی تو امتحان تو ہمارا ہے. اور یقیناً اللہ کا وہ وعدہ اپنی جگہ سچا ہے. وہ کیا ہے؟ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری آیت میں یہ موجود ہے کہ یاد رکھو ان تتولوا قوما, اگر تم وہی تولوا یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکون امثال, اگر تم دین سے پھر جاؤ گے, دین کے تقاضوں سے پھر جاؤ گے, اللہ تعالیٰ تم کو ہٹا دے دوسری قوم بنے اور تمہاری طرح بے حص رہے گی. شاید اللہ کا منشا یہی ہے اس وقت. اکثر ہمارے تقاریر میں ایک بات بولی جاتی ہے کہ تاتاری قوم کا جو ہے نا بہتات جو حلاقو چنگیز خان کو حملہ کیا تھا, وہ حالات کو آج شعروں میں سنایا گیا. کعبے کو پاسماں مل گئے سنم خانے سے, بات ہے. یعنی وہ قوم علاقو چنگیز خان جو مسلمان قوم کو جناب علی جو گولی اور گاجر کی طرح کاٹا تھا, وہ شہر کے شہر ہو گئے, لاشوں کے ڈھیر تھے. تاریخ میں بات لکھی بھی ہے بغداد کے اوپر جب حملہ کیا تو بغداد کی جو نہر کے پانی کی کئی دن تک لال پانی بھا. اور یہ بھی بات تاریخ میں لکھی ہوئی ہے کہ تاتاری فوجی اگر بازار میں نکل جاتا, کسی دکان کسی بازار میں جو مسلمان خریدتے ہیں وہ نظر آ جاتا, تو تاتاری اس مسلمان کو بولتا کہ ابھی جو ہے میرے پاس ہتھیار نہیں, تو اینٹ ہے, میں تجھے آگے قتل کروں گا. تو اس مسلمان کی مجال نہیں تھی کہ جگہ چھوڑ کے نہیں بھاگ جاتا تھا, اپنے موت کا انتظار کرتا تھا. یہ حالت ہوئی, ایسے حالت تو وہاں پہ پھر دعوت کے ذریعے سے وہ قوم ایمان لیے. تو یہ ارتدا کہ ابھی نہ وہ ہوا تو کیا ہوا, تو کیا ہوا پھر تاتاری کی جو ہے نا داستان دہرائی جائے گی کہ پھر یقیناً انہیں کے لوگوں کے اندر سے ایمان والے پیدا ہو کے پھر اسلام کا جھنڈا. ہم کو ڈرنے کی ضرورت نہیں, لیکن اس تاتاری قوم کے اندر جو اللہ کی نشانی رکھی وہ کیا ہے وہ نہیں بول رہے. وہ کیا ہے؟ تاتاری قوم آنے کے بعد ہوئے گا کیا؟ تاتاری قوم آنے کے بعد یہ نام نہاد مسلمانوں کو مولی اور گاجر کی طرح کاٹ دیں گے. وہی ہے اس کے اندر, یہ نہیں بول رہے. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ اسی طاقتور قوم سے اسلام کا کام لے, اور اس طاقتور قوم میں ہمیں ایک دن مولی اور گاجر کی طرح زمین میں کاٹ دیں گی مسلمانوں کو, جو ناکارا مسلمان ہیں, نام نہاد کے مسلمان ہیں, جن کا تعلق قرآن سے ہے ہی نہیں, جن کا تعلق حضرت اسلام سے نہیں ہے, نام کے مسلمان ہیں, یہ راشن کارڈ والے مسلمان ہیں, جن کا ہمارے اکثریت دین سے ہمارا کوئی تعلق نہیں. آج ہم دنیا پرست ہیں, آخرت ہمارے سامنے کوئی اہمیت نہیں ہے, دین ہمارے پاس قرآن میں نہیں ہے, دین تو قصے اور کہانیوں میں ہے. پھر وہ دن آئے گا کہ ہمیں نونی اور گاجر کی طرح کاٹا جائے گا, ہمارے گھروں کے اندر سے ہمارے بیوی بچوں کو اٹھا لیا جائے گا, کاٹا جائے گا. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ اسی طاقتور قوم میں سے اٹھائے گا, اسلام کی توفیق دے گا, اور وہ قوم ایک طاقتور اسلام لے کے قرآن اور حقیقت ایمان لے کے آئے گی. وہ قوم وہ دن آنے والے ہیں, لیکن وہ ہماری بربادی کے بعد آئیں گے. وہ ان تتولوا یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکون امثالکم. اللہ محتاج نہیں ہے کسی کا, اللہ تعالیٰ جو اللہ کو ماننے والوں کا امتحان لینا چاہ رہا ہے کہ تم کہاں تک ایمان کے اوپر کھڑے رہے, کہاں تک تمہارا تعلق اللہ کے دین سے اللہ کی کتاب سے. کالی اسی چکروں میں یہ خیالیاں, اس سے کرامتا, یہ وہ, یہ دن وہ دن, یہ کانفرنس وہ کانفرنس, سمجھ میرا شب برات کا.